سرحد لداخ کو جموں کشمیر سے جوڑنے والی اہم قومی شاہراہ جسے سری نگر لیہ قومی شاہراہ کے طور جانا جاتا ہے کو سرکاری طور آج مکمل طریقے سے بند کر دیا گیا ہے۔ یہ اہم شاہراہ موسم سرما کے دوران شدید سردی اور برفانی طوفان اور تودوں کے سبب قریب چار ماہ تک بند رہتی ہے۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ٹریفک فہیم علی کے مطابق اگرچہ اس سال موسم زیادہ تر خشک ہی رہا، تاہم درجہ حرارت میں بہت زیادہ گراوٹ سے پھسلن اور یخ بستہ سڑکوں پر گاڑیوں کی آواجاہی خطرناک رخ اختیار کر سکتی ہے۔ ادھر سرکاری اطلاعات کے مطابق سری نگر سے لیہ جا رہی قریب 106 چھوٹی بڑی گاڑیاں، جن میں قریب 300 افراد سفر کر رہے تھے، زوجلہ درے پر برفانی طوفان اور پھسلن کے سبب درماندہ ہو گئی تھی، جنہیں بیکن اور پولیس کی مدد سے بحفاظت زوجلہ پار کرانے کے بعد اس قومی شاہراہ کو موسم سرما کے لیے مکمل طور بند کرنے کے احکامات جاری ہو گئے ہیں۔ اس طرح سے اس قومی شاہراہ پر گاندربل سے لے کر کارگل تک کوئی بھی گاڑی اب درماندہ نہیں ہے اور روڈ پوری طرح سے خالی کرا دی گئی ہے۔ یکم جنوری 2021 سے اب کوئی بھی چھوٹی یا بڑی گاڑی سونمرگ سے آگے نہیں جا سکے گی اور اس شاہراہ پر تعینات بیکن، ٹریفک پولیس اور دیگر اہلکاروں کو بھی واپس بلا لیا گیا ہے۔ اس طرح سے اب اگلے سال اپریل تک یہ شاہراہ مکمل طور بند رہے گی اور پھر حالات کو دیکھتے ہوئے انتظامیہ کی طرف سے اگلے احکامات کے بعد ہی یہ راستہ پھر سے ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔